अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नावल गुर्बत हिज्र में इश्क अज़ कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 10 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। शुरू करते हैं नावल की 10वीं किस्त। अमान शिराजी इसके कमरे तक रसाई पा चुका था। सोमल का पूरा वजूद खौफ से लरसने लगा था, जो देख अमान शिराजी के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखरी थी। सोमल खान अफरीदी का ये कौन सा नया रूप है? तुम्हें तो इस घटिया इंसान से डर नहीं लगता था ना? अमान धीरे धीरे कदम उठाता इसकी जानिब बढ़ रहा था, जबकि सोमल चाहने के बावजूद अपनी जगह से एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पाई थी। इसको अपना वजूद आहिस्ता आहिस्ता मफलूज होता महसूस हो रहा था। तुम ये अच्छा नहीं कर रहे। मैं तुमसे शादी करने पर तैयार नहीं हूँ। कब तक ज़बरदस्ती करते रहोगे मुझसे? सोमल ने इसे समझाना चाहा था। इसकी आंखों में बहते आंसू और लरसते वजूद को देखते अमान शिराजी मुस्कुराया था। बचपन की मांग हो तुम मेरी। दिली तौर पर तुम्हें मुझसे की रजामंद होना चाहिए था शादी करने के लिए, मगर कोई बात नहीं, अभी भी इतनी देर नहीं हुई। बहुत जल्द इस शादी में तुम्हारी दिली रजामंदी शामिल हो जाएगी। मैं जालिम हूँ, मगर इतना भी नहीं कि मेरे साथ कोई गुजारा ना कर सके। अम्मा ने इसके मुकाबले पहुँचता इसके माथे से बालों के लिए ठठाते हुए बोला था। सोमल ने इसका हाथ झटकना चाहा था, जब इसकी इस हरकत के जवाब में अमान इसकी कमर में बाजू हमाइल करके इसे अपने करीब खींच चुका था। मुझे धुतकारा जाना मजीद दरिंदा बना देता है। आज ये हरकत की है, आइंदा नहीं होनी चाहिए। नीचे से टिश्यू उठाकर इसके होंठों पर सजी रेड लिपस्टिक को साफ करते अमान शिराजी ने जहर खान लहजे में से वार्न किया था। अपनी कमर पर खुपती इसकी उंगलियों की गिरफ्त पर सोमल की आंखों से तकलीफ के मारे आंसू बरामद हुए थे। जब बहुत मुश्किल से अपने हवास बरकरार रखती, वो अगले ही लम्हे इसकी बाहों में लहरा गई थी। अमान इसके गिर्द अपनी शाल लपेटता, इसके वजूद को अच्छी तरह से कवर करता। जिस रास्ते से आया था इसी से वापस पलट गया था। अमान शिराजी ने जो कहा था वो करके दिखाया था। वो सोमल खान अफरीदी को अपने दुश्मनों के घर जाने से रोक चुका था। अब वो अपनी मंग को अपने नाम लगवाने का इरादा रखता था। कुछ ही देर लगी थी, ये खबर जंगल में लगी आग की तरह हर तरफ फैल चुकी थी। अमान शिराजी ने किसी के सर पर जो उन तक नहीं रेंगने दी थी, और अपना काम दिखाता वो इस इलाके से बहुत दूर निकल गया था। खानों की आबाई हवेली, जो कि सिंध के इलाके नसीराबाद में एक बहुत बड़ी जागीर पर फैली सिंध की आलीशान इमारतों में से एक तस्वर की जाती थी, जो हर वक्त रोशनियों और रौनकों से जगमगाती रहती थी। इस हवेली में इस वक्त मातम और क़यामत का समा था। जहाँ कुछ देर पहले रक्स और गाने बजाने की आवाज़ें गूंज रही थीं, वहाँ इस वक्त बिल्कुल सकूत छा गया था। अब्बास खान अफरीदी की लाडली बेटी और 5 भाइयों की इकलौती चहेती बहन सोमल खान अफरीदी को इसके निकाह से कुछ देर पहले हवेली के अंदर से अगवा कर लिया गया था। जिस लड़की के कमरे में हर वक्त मुलाजमीन की भीड़ लगी रहती थी, जिसकी हिफाजत के लिए एक अलग सिक्योरिटी टीम बनाई गई थी, इस खान हवेली की शहजादी को अगवा कर लिया गया था। आखिर वो कौन था जिसने खानों से उलझकर अपनी मौत को आवाज़ दी थी? ऐसा कौन सा माई का लाल पैदा हो गया था जिससे अपनी ज़िंदगी की ज़रूरत नहीं थी? क्योंकि सोमल खान अफरीदी के भाई इस शख्स को अपने भूखे कुत्तों के आगे डालने का इरादा रखते थे। लेकिन जिस शख्स ने इतनी बहादुरी दिखाई थी, क्या वो इनके हाथ इतनी आसानी से आने वाला था? क्योंकि वो अमान शिराजी था। अमान शिराजी के सिवा वो कोई और हो भी नहीं सकता था। ये खबर पूरे नसीराबाद और गिरदोनवा में फैल चुकी थी। सोमल खान अफरीदी के भाइयों का इस वक्त बुरा हाल था। वो अपने आदमियों को लेकर पूरे इलाके में फैल चुके थे, मगर सोमल खान अफरीदी का कोई सुराग अभी तक नहीं मिल पाया था। बाबा साईं, इस शख्स ने ये घटिया हरकत कैसे कर ली? इसके अंदर इतनी जुर्रत किस वजह से है? जुनैद खान अफरीदी अपने बाबा को इज़्तिराब की कैफियत में चक्कर काटते देख बेचैनी से अपनी पेशानी मलते बोला था। ख़ानदान के बाकी लोग भी वहीं जमा थे। सैयद अमान हातिम शिराजी, जो हमारी बर्बादी बनकर वापस लौटा है, वो अब सोमल को कभी वापस नहीं करेगा हमें। अगर किया भी तो अपनी शराइत पर करेगा। वो अब सोमल के ज़रिए हमें ब्लैकमेल करेगा। अब्बास खान अफरीदी थके थके लहजे में बोल रहे थे, जबकि वहाँ बैठे सोमल के भाइयों का खून खोल उठा था। इनका बस नहीं चल रहा था कि वो इस शख्स को बीच चौराहे पर खड़ा करके गोलियों से उड़ा दें, मगर फ़िलहाल वो कुछ भी कर पाने में बेबस थे, क्योंकि इनका जिगर का टुकड़ा, इनकी लाडली बहन, इस शख्स के कब्ज़े में थी। सोमल ने कसमसाते अपनी जल्दी आंखों को खोलते इर्द गिर्द मौजूद मंजर पर नज़र डाली थी। वो इस वक्त किसी बहुत ही नरम और मुलायम बिस्तर पर लेटी हुई थी। इसके ऊपर कम्फर्टर डाला हो गया था। सोमल के हवास जैसे जैसे बेदार हो रहे थे, तब वो कुछ समझ पाने के काबिल हो रही थी। वो इस वक्त किसी रूम में मौजूद थी, जो किसी कीमती घर का नहायत ही शानदार बेडरूम मालूम हो रहा था। इस कमरे की इंटीरियर डिज़ाइनिंग कमाल की थी। सोमल को पहले ही बहुत तेज़ बुखार था, अब इसकी हालत मज़ीद ख़राब हो रही थी।
وہ شدید نکاہت کا شکار ہو رہی تھی، مگر جیسے ہی اس کی نظر سامنے لگی فل سائز تصویر پر پڑی، اس کے چہرے کے زاویے ناقابل یقین حد تک بگڑ چکے تھے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اٹھ کر سامنے تصویر میں موجود شخص کا منہ نوچ لے۔ باقی گالیاں اور بددعائیں بعد کے لیے رکھ لو، ابھی جلدی سے تیار ہو جاؤ، کچھ دیر میں ہمارا نکاح ہے۔ باہر مولوی صاحب آ چکے ہیں، بس دلہن کے ہوش میں آنے کا انتظار تھا۔ سومل جو اپنے دھیان میں بیٹھی تھی، کمرے میں گونجی تھی اس شخص کی آواز پر سومل اپنی جگہ اچھل چکی تھی۔ وہ وہیں دائیں جانب صوفے پر بیٹھا تھا اور سومل کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ سومل کو ہوش میں آتے دیکھ وہ اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ مجھے تم سے نکاح نہیں کرنا، تم مجھ سے زبردستی نہیں کر سکتے۔ سومل اپنی جگہ سے اٹھتی چلائی تھی، اس کا سر بھاری ہو رہا تھا۔ وہ بہت مشکل سے خود کو سنبھالے ہوئے تھی، ابھی بھی اس کا وجود بخار میں تڑپ رہا تھا۔ میں سید امان حاتم شیرازی ہوں، کچھ بھی کر سکتا ہوں، مجھے چیلنج کرنے کی غلطی کبھی مت کرنا، میں وارن کر رہا ہوں تمہیں۔ امان اسے بیڈ سے اٹھتا دیکھ اس کے مقابل آیا تھا۔ پلیز ایسے مت کرو، مجھے واپس جانے دو، میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا، میں تو تمہیں جانتی بھی نہیں ہوں، یہ نکاح کر کے تم میری زندگی برباد کر رہے ہو۔ سومل اس کے آگے ہاتھ جوڑتے گڑ گڑائی تھی۔ امان خاموشی سے کھڑا اسے روتے دیکھ رہا تھا۔ تمہاری زندگی اسی دن برباد ہو گئی تھی جس دن تمہیں مجھ سے منسوب کیا گیا تھا۔ میں کوئی زبردستی نہیں کر رہا، بس بڑوں کا کیا گیا فیصلہ مان رہا ہوں۔ امان کو سامنے کھڑی لڑکی کے رونے سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اس کا گڑ گڑانا اور فریاد کرنا اس شخص کے آگے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ 5 بھائیوں کی اکلوتی بہن ہو نا تم، بہت لاڈلی، جس کے پیر میں ذرا سا کانٹا چبھتا بھی برداشت نہیں کر سکتے وہ، مگر اب ان کی یہی لاڈلی بہن امان شیرازی کی باندی بن کر رہے گی۔ تمہارا صرف اتنا قصور ہے کہ تم میری دشمنوں کی بیٹی ہونے کے ساتھ ساتھ میری منگ بھی ہو، تو میں کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ خوبصورت بھی تو بہت ہو تم، اتنی حسین ملکیت سے بھلا کون دستبردار ہو سکتا ہے۔ ویسے وہ آباد بلوچ تمہیں ڈیزرو نہیں کرتا، اگر اس کا ذرا سا بھی خیال دل میں ہے تو باہر نکال پھینکو، کیونکہ تم صرف امان شیرازی کے لیے اتاری گئی ہو۔ امان شیرازی کی کسی بھی انداز سے سومل کے لیے کوئی لچک نہیں تھی۔ میں مر جاؤں گی مگر یہ نکاح نہیں کروں گی، سومل اس سے فاصلے پر ہوتے بولی تھی۔ تم اکیلی نہیں مرو گی، اپنے 5 بھائیوں کو ساتھ لے کر جاؤ گی، امان نے بہت ہی سکون کے ساتھ اسے دھمکی دی تھی، جبکہ سومل بٹھیاں بھینچ کر رہ گئی تھی۔ اس کے پاس اس شخص نے اسے نکاح کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ اپنے بھائیوں کی زندگیوں پر کسی قسم کا کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتی تھی۔ مجھ سے نکاح کر کے تم سکون میں نہیں رہ پاؤ گے، میں تمہارا جینا حرام کر دوں گی، سومل نے اسے وارن کیا تھا۔ کون کس کا جینا حرام کرتا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ امان شیرازی کو اس کی دھمکیوں سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ بیگم صاحبہ یہ لباس پہن لیں۔ سومل گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی جب امان شیرازی کی بھیجی کی ملازمہ نے آ کر اسے ایک بہت ہی خوبصورت سا کریم کلر کا ہیوی ڈریس دیا تھا، جس کے ساتھ جیولری اور باقی لوازمات بھی تھے۔ سومل کا دل چاہا تھا امان شیرازی کے اوپر یہ سب پھینک کر آگ لگا دیں، مگر اس وقت وہ مزید اس شخص کا سامنا کرنے اور اس سے لڑنے کی سکت نہیں رکھتی تھی، اس لیے اس نے خاموشی سے وہ ڈریس لیتے پہن لیا تھا۔ اس میں میک اپ تو پہلے سے ہی کیا گیا تھا، واٹر پروف ہونے کی وجہ سے اس کے مسلسل رونے کی وجہ سے کوئی خاص فرق نہیں پڑا تھا۔ سومل اس کی دی ہر شے پہنتی نہایت ہی سعادت مندی سے تیار ہو چکی تھی، کیونکہ وہ کچھ اور کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ کچھ ہی دیر میں امان شیرازی نے اپنی پوری ضد پوری کرتے خان حویلی کی شہزادی کو اپنے نام لگوا لیا تھا۔ سومل پوری طرح سے آنسوں میں بھیگی ہوئی تھی۔ اسے گھر والوں نے اس دن کے حوالے سے کتنے خواب دیکھے تھے جسے اس شخص نے چکنا چور کر دیا تھا۔ تم میرے وجود کو حاصل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو نا، ایسے تو میں کبھی ہونے نہیں دوں گی۔ نکاح ہونے کے بعد امان اندر نہیں آیا تھا جب سومل غصے اور اذیت سے چور اپنی جگہ سے اٹھتی ٹیرس کی جانب بڑھی تھی، جس کا دروازہ کھلا تھا اور ٹیرس کی ریلنگ بھی کافی چھوٹی سی تھی۔ باہر کا منظر دیکھ سومل حیران رہ گئی تھی۔ وہ جگہ بہت ہی زیادہ پیاری تھی۔ یہ بنگلہ اسے اپنی حویلی سے کم شاندار نہیں لگا تھا۔ بڑے سے لان کے بیچوں بیچ اسے وائٹ کلر کا فاؤنٹین بنایا گیا تھا، جس کا پانی وہاں موجود بلو اور پنک لائٹنگ میں رات کے منظر کو مزید دلکش بنا رہا تھا۔ اس بنگلے کی چاروں جانب سے پہاڑوں نے گھیرا ہوا تھا۔ یہ پہاڑوں کے بیچوں بیچ نہایت ہی پرسکون جگہ پر بنایا گیا تھا۔ سومل جو وہاں کسی اور ہی نیت سے آئی تھی، وہاں کی خوبصورتی دیکھ وہ اپنی جگہ ساکت سی ہوئی تھی۔ وہ اس وقت امان شیرازی کی پسند کے کریم کلر کے روسی لباس تن کیے کھڑی تھی۔ اس کی کمر پر بالوں کی آبشار بکھری ہوئی تھی۔ اس کا باریک دوپٹہ اس کے حسن کی رعنائیوں کو چھپا پانے سے قاصر تھا۔ وہ اپنا سوگوار سا حسن لیے کھڑی اس شخص حسین منظر کا ایک حصہ معلوم ہو رہی تھی۔ مجھے نہیں رہنا اس شخص کے ساتھ، میں اس کی ضد کو پورا نہیں کر سکتی۔ اپنے ہاتھوں سے اپنی جان دینا خود کو اس شخص کے آگے پیش کرنے سے بہت بہتر ہے۔
सोमल ने दिल ही दिल में सोचते गुस्से से पागल होते दिमाग के साथ अमान शराजी की जिद पूरी करने के बजाय हराम मौत पड़ने को तरजीह दी थी। अपनी इस सोच को अमली जामा पहनाने के लिए जैसे ही इसने रेलिंग पर पैर रखा, अमान ने इसे बाजू से थाम कर अपनी जानिब खींच लिया था। सोमल सीधी इसके सीने से जा टकराई थी। मरना चाहती हो? इसकी ठोड़ी को अपनी गिरफ्त में लेते इसने सर तरीन लहजे में पूछा था। हाँ, सोमल ने भीगती आंखों के साथ इस बात में सर हिला दिया था। पहली बार अमान ने इसके साथ इतने नर्म लहजे में बात की थी। सोमल इस वक्त पूरी तरह से इसकी गिरफ्त में थी और अपनी भरपूर मुज़ाहमत जारी रखे हुए थी। मुझे छोड़ो। सोमल इसकी जानिब निगाह उठाकर देख भी नहीं रही थी। अगर अपने घर वापस जाना चाहती हो तो मेरी हर बात माननी होगी। जो मैं कहूँगा वही करना होगा, वरना फिर कब अपने घर वालों को पूरी ज़िंदगी के लिए भूल जाना। अमान की निगाहें इसके गुलाबी लरसते होंठों पर थीं। मेकअप से सजा दिलफरेब चेहरा इसके बेपनाह करीब इसके जज्बात में तोयानी बर्पा कर रहा था। इसने बहुत मुश्किल से अपनी निगाहें चुराई थी। मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मानूंगी। तुम एक घटिया और बुज़दिल इंसान हो जो औरत को मोहरा बनाकर अपना बदला लेते हो। अगर इतनी हिम्मत है तो मेरे भाइयों के रूबरू जाकर क्यों नहीं मिलते उनसे। सोमल इस वक्त गुस्से से पागल हो रही थी। इसकी बात सुनकर तप उठी थी, इसलिए इसके सीने पर मुक्के बरसाती वो इसे खुद से दूर करने की कोशिश करती हज़ियानी अंदाज में चिल्ला रही थी। तब इसी लम्हे अमान ने इसकी गर्दन में हाथ डालते इसके होंठों को अपनी गिरफ्त में लेते इसकी सांसें रोक दी थीं। अमान शराजी ने अपना पहला इस्तेहकाक इस्तेमाल करते सोमल खान आफरीदी के होश उड़ा दिए थे। वो इसकी गिरफ्त में फड़फड़ा कर रह गई थी। इसका पूरा वजूद बुरी तरह लरज़ रहा था। सोमल ने इसके सीने पर अपने दोनों हथेलियां जमाते इसे खुद से दूर धकेला था, मगर अमान शराजी के फौलादी वजूद को हिला पाना भी इसके लिए नामुमकिन था। इसकी मुज़ाहमत पर अमान सोमल की कमर में अपना दूसरा बाजू हमायल करता इसे पूरी तरह से खुद में भींच गया था। सोमल को अपनी सांसें रुकती महसूस हो रही थीं। वो इसकी गिरफ्त में तड़प रही थी। जब अमान शराजी को एहसास हुआ था कि इसे इस नाजुक शहज़ादी के मामले में थोड़ी बहुत एहतियात बरतनी होगी। सोमल थर थर काँप रही थी। इसने अमान की शर्ट को कंधों से मुट्ठियों में दबोच रखा था। गहरे गहरे सांस लेती वो इस वक्त अमान शराजी को अपनी जानिब मुतवज्जा कर गई थी। तुम इतनी भी बुरी नहीं हो। इसके बालों में हाथ फंसाए वो इनकी नरमाहटों को छूता अमान हम कलामी भरे अंदाज में बोला था, जो सोमल की समातों से महफूज नहीं रह सकी थी। सोमल ने इसके बेखुद से अंदाज पर निगाहें उठाकर इसकी जानिब देखा था। वो जितना इस शख्स को दरिंदा और जंगली मानती थी, इसका लम्स इतनी ही नरमी बरते हुए था। सोमल का दिमाग बुरी तरह से उलझ चुका था। वो समझ नहीं पा रही थी कि ये शख्स है कौन। जंगलों में रहा हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि जंगली दरिंदा हूँ। नाजुक लोगों से डील करना सीख रहा हूँ। इसी किलाई पर बने इस दिन वाले अपनी उंगलियों के निशान देख अमान ने धीरे से वजाहत दी थी। इसका ये एकदम बदला अंदाज देख सोमल का सर चकराया था। अचानक से इस शख्स को हो क्या गया था, मगर सोमल नहीं जानती थी कि वो शख्स जो इससे दूर ही रहना चाहता था, जज्बात में आकर इसे अपने करीब करने पर वो अपने गिर्द बंधा हिसार तोड़ गया था। इसके वजूद की महक ने अमान शराजी के असाब को जकड़ लिया था। तुम ये नाटक करके मेरी सोच नहीं बदल पाओगे अपने बारे में। सोमल इससे फासले पर होती रेलिंग से जा लगी थी। इसकी बात के जवाब में अमान शराजी मुस्कुराया था, वही दिल को छू जाने वाली दिलफरेब मुस्कुराहट। मैं कुछ नहीं बदलना चाहता सोमल खान आफरीदी। अगर तुम इस दिल को अच्छी लगने लगी ना तो मेरी कैद से कभी नहीं निकल पाओगी। कोशिश करना मेरे सामने कम आओ, मगर मेरा हर काम अब तुम करोगी अपने हाथों से। अमान इसके इर्द गिर्द रेलिंग पर अपनी हथेलियां जमाए इसकी जानिब झुका था। वो इसके गालों पर पड़ते गड़ों पर अपने होंठ रख गया था। सोमल ने इसकी मूँछों की चुभन पर कसमसा कर इसे घूरा था, जो उसके लाल पड़ते गालों को पुरशौक निगाहों से देख रहा था। तुम अच्छी लड़की और काफ़ी खूबसूरत भी। हर मुलाकात में वो इसकी खूबसूरती की तारीफ़ करना नहीं भूलता था। सोमल जानती थी वह हसीन थी, मगर आज तक किसी ने इसके हुस्न को यूं सराहा नहीं था जितना ये शख्स सराह रहा था। सोमल ने बेख्तियार इसके मगरूर नकोश से अपनी निगाहें हटाई थीं। ये शख्स इस अपने जाल में फंसाना चाहता था, जो सोमल कभी नहीं होने देना चाहती थी। तुम कौन हो और ये सब क्यों कर रहे हो? सोमल ने इसका ये बदला अंदाज देख अपने मतलब की बात पूछी थी। अमान जो वापस पलट रहा था इसकी बात पर दोबारा इसके करीब आया था। अपना चेहरा सोमल के करीब ले जाते सरगोशियाना अंदाज में इसकी जानिब झुका था। मैं तुम्हारे मामले में थोड़ा सा पिघला हूँ, मगर इतना नहीं कि अपने दिल के राज तुम्हारे आगे अयां कर दूँ। इस दिल तक रसाई पाने के लिए तुम्हें मेरे मज़ीद करीब आना होगा। अमान इसके कान की लू को चूमता पीछे हटा था। तुम्हारी खुशबू भी बहुत प्यारी है। जाते जाते इसने एक और कम्प्लीमेंट दिया था इसे, जिस पर सोमल लाल होती इसकी चौड़ी पुश्त को घूर कर रह गई थी। इस शख्स को इसने जितना बुरा समझा था ये इतना था नहीं। इसे अपनी अम्मा साईं की कही बात याद आई थी।
وہ اس شخص سے بنا ملے جو بات کہہ رہی تھی وہ ایک دم سچ تھی۔ تو کیا اس کے گھر والوں کو اس شخص کے بارے میں کوئی غلط فہمی ہوئی تھی؟ مگر اس نے کیا بھی تو غلط تھا نا، ہر بار اس کے نکاح کے لیے دھمکیاں بھجوا کر، اس کا نام پورے گاؤں میں اچھال کر۔ سومل کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ بی بی سائیں، امان سائیں کا حکم ہے کہ آپ اندر آ جائیں، باہر بہت ٹھنڈ ہے۔ ملازمہ اس کے قریب آتے نہایت مؤدبانہ انداز میں امان کا پیغام سنا گئی تھی، جو سنتے سومل بنا کوئی دوسری بات کے روم میں آ گئی تھی۔ پورا کمرہ خالی پڑا دیکھ اسے سکون ملا تھا کہ وہ یہاں پر نہیں ہے۔ سومل اپنے سر سے بھاری دوپٹہ اتار صوفے پر پھینکتی بیڈ پر آن گری تھی۔ روم میں ہیٹر آن ہونے کی وجہ سے ٹھنڈ کا نام و نشان بھی نہیں تھا، اس لیے بنا کوئی لحاف لیے وہ اوندے منہ تکیے میں سر چھپائے آنکھیں موند گئی تھی۔ اس نے لائٹ آف کرنے کی زحمت بھی نہیں کی تھی۔ اس کا پورا وجود اس وقت بھی بخار میں تپ رہا تھا، اسی وجہ سے اس پر غنودگی سی طاری ہوتی اسے اپنے حلیے کا بھی ہوش بھلا گئی تھی۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی تھی تاکہ چینج کرے، مگر اس کا پورا وجود اس بری طرح سے درد کر رہا تھا کہ اس سے ہلا بھی نہیں گیا تھا۔ اس لمحے اسے شدت سے اپنوں کی یاد آئی تھی، جو اس کی ذرا سی تکلیف اس کے گرد جمع ہو جاتے تھے، اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتے تھے، اور وہ اس وقت بخار میں تپتی اکیلی پڑی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گر کر گال پر ایک جانب لڑک گیا تھا۔ گڈ مارننگ سر۔ یسوال کو اندر داخل ہوتا دیکھ اس کے پورے اسٹاف کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ سب بہت ہی گرم جوشی کے ساتھ اسے ملے تھے۔ یسوال اپنے مخصوص سرد و سپاٹ انداز میں سر کے اشارے سے انہیں جواب دیتا اپنے آفس کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اسامہ اس کے ساتھ ہی تھا۔ یسوال خان افریدی، کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ یسوال ہمیشہ ایسے ہی سنجیدہ اور سپاٹ ہی رہتا تھا، مگر آج اسامہ کو اس کے انداز میں ایک عجیب سا احساس محسوس ہوا تھا۔ اپنے دشمنوں کی ان کی اوقات یاد دلانے آیا ہوں۔ یسوال خان افریدی کے ساتھ کھیل کھیلا جائے گا اور وہ جواباً معاف کر دے گا، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے لہجے میں عجیب سی کاٹ تھی۔ فائقہ کی بات کر رہے ہو تو مطلب تم اب بھی اسے نہیں بھولے؟ اسامہ نے جانچتی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ نہیں، ہر اس انسان کی جس نے میرے پیٹھ میں ایک چھرا کھونپا ہے، سب کو پتہ تو چلنا چاہیے کہ یسوال خان افریدی واپس آ چکا ہے۔ اور رہی بات فائقہ کی، تو وہ لڑکی میرے دل سے اسی وقت اتر گئی تھی جب اس نے مجھے دھوکہ دیا تھا۔ یسوال کو پھر سے پہلے کی طرح مضبوط دیکھ اسامہ مطمئن ہوا تھا۔ کچھ دیر باتوں کے بعد وہ دونوں انٹرویوز کے لیے اٹھ گئے تھے۔ انٹرویوز کے پینل میں وہ 4 لوگ تھے: یسوال، اسامہ، آفتاب اور ان کے اسٹاف کے ایک سینئر ممبر فاروقی صاحب۔ ان سب کے بیٹھتے ہی باری باری لوگوں کو بلا کر انٹرویوز لیے جا رہے تھے۔ یسوال نے کسی سے کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ وہ تینوں ہی سب سے سوالات پوچھ رہے تھے، کیونکہ یسوال کو ان میں سے ابھی کسی نے بھی اٹریکٹ نہیں کیا تھا۔ ایک سے بڑھ کر ایک حسین لڑکی یسوال خان افریدی کی کمپنی میں انٹرویو دینے آئی تھی، مگر یسوال ایک جانب بیٹھا فون پر مصروف تھا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر کسی کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ وہ سن سب کی رہا تھا، مگر ظاہر ایسے کر رہا تھا جیسے وہ ان کی جانب متوجہ ہی نہیں ہے۔ میں بور ہو چکا ہوں اس سب سے، کیا آگے بھی سارے ایسے ہی لوگ موجود ہیں؟ یسوال نے اکتائے ہوئے انداز میں ان سب کی جانب دیکھا تھا، جو بہت سارے لوگوں کو سلیکٹ کر چکے تھے، مگر یسوال سب کو ہی ریجیکٹ کر دیتا تھا۔ اور ہم تھک چکے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا آج کی تاریخ میں ہمیں کوئی بھی ایسا انسان ملے گا جو تمہارے معیار تک پہنچ پائے۔ آفتاب نے یسوال کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں آفتاب، مجھے لگتا ہے ہمارا اگلا آنے والا امیدوار یسوال خان افریدی کو بور بھی نہیں کرے گا اور ان کے معیار پر بھی پورا اترنے والا ہے۔ اسامہ نے لسٹ میں جگمگاتا اگلا نام دیکھ پہلے اس انسان کی سی وی چیک کی تھی۔ وہ خود بھی کافی حیران تھا کہ یہ کیا وہی انسان ہے جو وہ سمجھ رہا ہے۔ اس کے کہنے پر پین نے باہر بیٹھی وہاں آئی تمام لڑکیوں اور لڑکوں کے بیچ سب سے کم عمر اور کیوٹ سی لڑکی کو آنے کا کہا تھا، جس کا دل خوف سے لرز رہا تھا۔ اندر جانے سے پہلے ہی اسے ٹھنڈے پسینے آنے شروع ہو چکے تھے، جس کا ریزن صرف اور صرف اندر بیٹھا یسوال خان افریدی تھا، اور وہ لڑکی تھی میرال عالم۔ میرال نے صبح کے نیوز پیپر میں جگمگاتے یسوال کی کمپنی کے اشتہار کو دیکھا تھا، جس میں انہوں نے مینیجر کی ویکینسی اناؤنس کی تھی۔ میرال نے کچھ سوچتے اس پوسٹ پر اپلائی کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس کے پاس موجود ڈگریز اس پوسٹ کے معیار پر پوری اترتی تھیں۔ اس نے سب سے پہلے اپنی دوست کی مدد سے وہ تمام ڈگریز منگوائی تھیں، جس کے لیے اسے اتنی مشکل اٹھانی پڑی تھی یہ وہی جانتی تھی، مگر وہ اس پوسٹ کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہتی تھی۔ وہاں آ کر ویٹنگ روم میں بیٹھتے، وہاں آئی باقی لڑکیوں کے حلیے کو دیکھتے اپنے ہولتے دل کو تھام کر رہ گئی تھی۔ یہ ساری اندر سے ہو کر آ رہی تھیں۔ یسوال نے ان سب کو دیکھا ہوگا۔ اس کے اندر موجود بیوی والی نس کب سے پھڑک رہی تھی، مگر مسئلہ یہ تھا کہ نہ تو وہ یہاں کسی کے سامنے خود کو یسوال خان افریدی کی بیوی بتا سکتی تھی، اور نہ ہی وہ شخص اسے اپنی بیوی مانتا تھا۔ اس لیے وہ بس اندر ہی اندر جلنے بھننے کے سوا کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ کافی انتظار کے بعد جب کر اس کی باری آئی تھی۔ وہ اس وقت پرپل کلر کے سوٹ میں ملوث، سر پر سلیقے سے دوپٹہ سجائے، ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک لگائی ہوئی تھی، جس سے ٹینشن میں وہ کافی حد تک کھا بھی چکی تھی۔
اس سوال کے ریئیکشن سے اسے بہت ڈر لگ رہا تھا اور ساتھ ہی وہ اس کی وجہ سے کنفیوز بھی بہت زیادہ ہو رہی تھی۔ وہ جب سے یہاں آ کر بیٹھی تھی نہ جانے کتنی پانی کی بوتلز ختم کر چکی تھی۔ پی این کے بتانے پر وہ دھیرے سے دروازہ دھکیلتی اندر داخل ہوئی تھی، جب سامنے ہی وہ اسی کرسی سے ٹیک لگا کر ریلیکس انداز میں بیٹھا اپنا کوٹ کرسی کی پشت پر ہینگ کیے، سلیوز کے بٹن کھول کر انہیں پیچھے فولڈ کیے وہ موبائل پر مصروف تھا۔ اس کے سیاہ بالوں سے سجے مردانہ بازو اور مضبوط ہاتھوں کو دیکھ میرال کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ سر جھکا ہونے کی وجہ سے اس کے پیشانی کے بال پھر بھی بکھرے ہوئے تھے اور اس کی جانب بالکل بھی متوجہ نہیں تھا۔ میرال اس کی جانب دیکھتی وہاں موجود لوگوں کو سلام کرنا بھول چکی تھی۔ ناول جاری ہے۔